फवाद चौधरी साहब बहुत शुक्रिया, आजकल तो आप बहुत मोस्ट शॉर्ट आफ्टर पर्सन हैं और आपने हमारे लिए टाइम निकलिया, उसका शुक्रिया। मैं स्ट्रेट आप पे क्वेश्चन पे आ जाता हूँ कि अभी दोबारा लॉन्ग मार्च आप शुरू करने जा रहे हैं। हमारा ख्याल था क्योंकि काफ़ी इमरान खान साहब ज़ख्मी हुए थे और लोग भी थे, तो शायद बीच में तौक़ुफ़ आए, फिर था कि मंगल को होगा और अब ये बुध को हो गया है, तो ये बैक एंड फोर्थ इसकी क्या वजह है? जुमेरात को हो गया एक्चुअली। उसकी वजह बुनियादी तौर के ऊपर एक ये बनी है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने ये लिया कि FIR कल तक जो है वो दर्ज की जाए, तो वो हम आउटकम देखना चाहते हैं कि क्या सुप्रीम कोर्ट से क्या इसका मामला निकलेगा, क्योंकि हमारा एक बुनियादी मुतालबा ये है कि FIR दर्ज की जाए और उसको जरा हम आउटकम उसका देखना चाहते हैं कि क्या है। और थर्सडे से इंशाल्लाह दोबारा, और थोड़ा सा ये था कि एक दो दिन जरा चाहिए, वो जो हमारा इस वक्त सिचुएशन है ये है कि कंटेनर जो है वो जो दूसरा कंटेनर है उसको भी तैयार होने में कुछ वक्त दरकार था, तो इसलिए कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव रीजंस की वजह से उसको थर्सडे पे करना पड़ा। एक वैसे आम जो है ना, उर्फ़े आम में लोगों में ये भी मशहूर है कि जनाब ये बुध को जो है, क्योंकि क्रिकेट मैच है पाकिस्तान का सेमीफाइनल, तो सारी दुनिया उसमें पाकिस्तान के लिए, क्योंकि क्रिकेट जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, तो इसलिए भी जुमेरात को किया गया। ये तो खैर साइड इशू है। मैं ये जो आपने FIR की बात की है चौधरी साहब, आप वकील भी हैं क्योंकि, और मुझसे बहुत ज़्यादा कानून समझते हैं, तो मैं ये सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन जो है सुगरा बीबी केस जो है जिसमें 5 मेंबर बेंच के आसिफ सईद खुसरो साहब का डिसीजन आया हुआ है, मैं उसको पढ़ रहा था। उसके अंदर है कि FIR जो है वो या गवर्नमेंट की मदयत में होती है या वो फिर विक्टिम की। तो आपका उसके अंदर जो बुनियादी डिमांड है, आपने 3 नाम पेश किए हुए हैं कि ये 3 नाम होने चाहिए। अगर वो सरकार की मुद्दत में जिस तरह के IG साहब की तरफ से इशारे आ रहे हैं और परवेज़ इलाही चीफ मिनिस्टर साहब की तरफ से भी इशारे आ रहे हैं कि इन 3 नामों की मुद्दत के बगैर जो है, इनके नाम के बगैर और सरकार की मुद्दत में FIR हो जाती है, तो सुप्रीम कोर्ट ने तो सिंपली ये कहा कि FIR दर्ज करें। उन्होंने ये नहीं कहा कि कैसी करें, किस तरह करें, किसको डालें, किसको ना डालें। तो आपका क्या रिएक्शन होगा? हमारा रिएक्शन ये होगा कि अगर हमारे मौक़िफ़ के ऊपर मबनी FIR नहीं होती तो वो कागज का एक टुकड़ा है, उसकी कोई हैसियत नहीं। और मुद्दत जो सरकार की है वो वहाँ पे होती है जहाँ पे विक्टिम FIR ना करा रहा हो। यहाँ तो जो पाकिस्तान का साबिक वज़ीर आज़म है, पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात का सरबराह है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर है, वो खुद जो है वो विक्टिम है और वो उसका जो उसकी पार्टी जो है वो FIR करा रही है। तो जब विक्टिम FIR करा रहा है तो वो दर्ज होनी चाहिए। आपको याद होगा कि मॉडल टाउन, जहाँ पे सरकार तो आमतौर पे मुद्दत वहाँ पे करती है जहाँ पे उसे छुपाना हो। मॉडल टाउन के वाक़े में सरकार जो है वो मुद्दई बनी और बाद में जाके फिर वो केस खुला दोबारा और जो पैट वालों की FIR जो है वो दर्ज हुई। असल में तो वो भी केस छुपाना था। यहाँ पे भी हम ये समझते हैं कि अगर 3 लोगों के नाम जो है वो शामिल नहीं होते तो उसका मतलब यह है कि उस FIR की कोई हैसियत नहीं हो। चौधरी साहब, मैं ये बड़ी तफसीलन जो है ये सूरा बीबी का केस जो है ना, जिसके जो FIR के ऊपर ये है कि FIR है क्या और क्या तरीका है, इसके अंदर जस्टिस आसिफ खोसा ने ये डिस्क्रिप्शन जो है ना, मुझे जो मैंने तशरीह जिस तरह इसकी की है, आपकी डिफरेंट हो तो बताइएगा, कि उन्होंने ये नहीं कहा कि मुद्दत जो है वो विक्टिम की अगर वहाँ पे ना हो तो सरकार करवाती है। उन्होंने ये, मुझे ये लगता है तशरीह इसकी ये लगती है कि उन्होंने ये डिस्कशन SHO पे की हुई है, या आपकी तशरीह ये भी हो सकती है कि दोनों की विक्टिम की भी हो सकती है, मल्टीपल FIRs भी हो जाती हैं। सुगरा बीबी केस बेसिकली ये है कि मल्टीपल FIRs नहीं होनी चाहिए और वो कहते हैं कि एक वाक़े की आप एक ही FIR करें। ये एक्चुअली बैकग्राउंड ये था कि आपको मालूम है जिस तरह ये एक तमाशा बन गया था, ब्लास्मी के केसेस जो है वो पूरे पाकिस्तान में होते थे लोगों के खिलाफ, वो एक थाने से दूसरे थाने और इधर सारा, तो इस तरह और बाकी भी केसेस हो जाते थे। तो वो बेसिकली सुगरा बीबी केस उसके ऊपर है। असल में तो देखे ना, बड़ी सीधी बात है, इंसाफ होना चाहिए। इंसाफ में जो एक्यूज्ड हैं, इमरान खान ने नाम बताए हैं
اور دیکھیں عمران خان نے جو اپنے اوپر اسیسینیشن اٹیمپٹ ہے یہ تو 24 سپٹمبر کو پریمپٹ کر دی تھی اور اس کی پیشگوئی کی تھی کہ یہ ایسے کریں گے، اور جیسے انہوں نے کہا ویسے ہی ہوا. اور اس سے جو اگر آپ دیکھیں کہ یہ شروع جو ہوا جب یہ پہلے اس نے وقار ستی نے جو نیوز گروپ کا ہے اس نے پہلے وہ ویڈیو شیئر کی، اس کے بعد جاوید لطیف اور مریم اورنگزیب نے، تو ایک پورا اس کے بعد یہ جب حملہ ہوا اس کے 6:01 کے اوپر غریدہ فاروقی نے، پھر حامد میر نے، پھر یہ باقی لوگوں نے، انہوں نے 1 منٹ بعد وہ ٹویٹس جو ہیں وہ شیئر کی، اور ظاہر ہے کہ وہ جو ویڈیوز تھیں وہ نے کوئی بھجوا رہا تھا. اب یہ 100% جو معاملہ ہے وہ ہمارے سامنے ہے کہ کیسے اس کو شروع کیا گیا اور جب اٹیمپٹ ہوا اس کے بعد کیسے اس کو دوسرا رخ دینے کی کوشش کی گئی. تو یہ تو ہمارے سامنے ہے نا. تو اس لیے جب تک تفتیش جو ہے وہ ان پہلوؤں کے رکھ کے نہیں ہوگی اور سامنے نہیں آئی، بڑا سمپل ہے، ان کو پہلے ویڈیوز کون سپلائی کر رہا تھا اور بعد کی ویڈیوز کون سپلائی کر رہا ہے، پہلے تو یہاں سے شروع کریں نا، اس کے بعد پھر آگے دیکھتے ہیں. چودھری صاحب یہ تفتیش آپ نے بڑی اچھی بات کی، مگر تفتیش کی ایک سب سے بڑی آپ وکیل ہے سمجھتے ہیں وہ میڈیکل لیگل کیس ہے کہ وہ اس کی رپورٹ جو ہے بڑی ضروری ہے، اور اس میں آپ میں سے بہتر جانتے ہیں کہ وہ گورنمنٹ کا آتھرائز جو ایگزامینر ہوتا ہے میڈیکل لیگل ایگزامینر صرف وہ کر سکتا ہے. یہاں پہ ایک نظر آیا ہے کہ وہ آپ نے جس طرح اتفاق ہاسپٹل میں کیا، اور سنتے ہیں جی جناح ہاسپٹل کی ایک ٹیم آ گئی، اس کی کوئی میڈیکل لیگل کی رپورٹ کی کوئی قانونی ویلیو نہیں ہے. تو آپ کی طرف سے بھی تفتیش کے جو عوامل ہونے چاہیے تھے وہ پورے ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. پوسٹ مارٹم کے بغیر فار ایگزامپل ایک وکٹم مارا گیا، وہ پوسٹ مارٹم کے بغیر وہ ہو گیا، پھر اس کے بعد جائے وقوع پہ لوگ دندناتے، بخیر آپ کا تو نہیں قصور مگر کیونکہ پنجاب میں گورنمنٹ آپ کی ہے، تو جائے وقوع پہ لوگ دندناتے پھر رہے تھے اور اس کو بھی پروٹیکٹ نہیں کیا گیا. نہیں پتہ نہیں آپ کو کس نے یہ کہہ دیا، جگہ کی امپورٹنس نہیں ہوتی، میڈیکو لیگل آفیسر کی رپورٹ ہوتی ہے. جیسے اس کیس میں جو جناح ہاسپٹل کے میڈیکو لیگل آفیسر ہیں ان کی میڈیکو لیگل رپورٹ ہے. اب اس کو جو ہے وہ اس کے بعد جو جگہ ہے اس کا بھی جو فورینزک ہے وہ مجھے آج بتا رہے تھے عمر چیمہ کے، وہ بھی جو ہے انہوں نے کروایا ہے. تو ایویڈنس جو ہے وہ بالکل صحیح ہے. عمران خان کو جو میڈیکو لیگل رپورٹ ہے وہ بھی مکمل طور کے اوپر قانونی ہے کیونکہ وہ سرکاری ڈاکٹر نے کی ہوئی ہے، اور وہ نہیں آتھرائزڈ سرکاری ڈاکٹر ہے وہ جو جناح ہاسپٹل کا. اچھا جی آتھورائز ان آتھورائز تو نہیں نا کر سکتا. آتھورائز میڈیکل آفیسر ہے جس نے میڈیکو لیگل بنائی ہے، اور سارے جو وہ ہے وہ چیزیں قانونی طور کے اوپر جو ہیں وہ پوری ہیں. اور لیکن چونکہ ایف آئی آر نہیں ہوئی تو وہ اس میں سبمٹ نہیں ہو سکا. مجھے آپ بتائیے، یہ میری تو دانش میں نے نہیں سنا کبھی کہ جس میں ایک مرڈر ہے، 13 لوگ مضروب ہیں، اور 4 دن ہو گئے ایف آئی آر ہی نہیں ہو رہی، اور ابھی بھی نہیں ہو رہی. اور ظاہر ہے آپ کو بھی پتا ہے کیوں نہیں ہو رہی، ہر ایک کو پتا ہے، اور یہی نظام ہے جس کے خلاف جدوجہد، جہاں پہ کچھ لوگ قانون سے بالاتر ہیں اور وہ قانون کے نیچے آنے کو تیار نہیں ہے. یہ ایک بنیادی سکم ہے پاکستان کے سسٹم میں اور اس کو دور ہونا چاہیے. ٹھیک ہے فواد شاہد صاحب، میں بھی اسی قانونی نقطے کو لے کر آگے بڑھوں گی. ڈیفینیٹلی آپ کا نالج کہیں زیادہ ہے. مجھے یہ بتائے گا کہ آپ لوگ اپنی مرضی سے ایف آئی آر درج کرانا چاہتے ہیں، اگر آپ جس کو سمجھ رہے ہیں کہ وہ دوسرے لوگ اپنی مرضی سے ایف آئی آر درج کرائیں گے تو وہ کاغذ کا ایک ٹکڑا ہوگا، آپ اس کاغذ کے ٹکڑے کو لے کے آگے پروسیڈ کریں گے؟ کیونکہ اس وقت جو ملزم حراست میں ہے وہ حبس بیجا میں کنسیڈر کیا جا رہا ہے اور اس کے رہائی کے امکانات کہیں زیادہ ہیں. کیا آپ اسی ایف آئی آر کو لے کے آگے بڑھیں گے جو دوسرے مخالفین کی طرف سے آئے گی؟ نہیں بالکل بھی نہیں. ہم تو اگر یہ ایف آئی آر وہ نہیں ہوتی کہ جو ہم چاہ رہے ہیں، پھر اس کے بعد تو ہم یہی کریں گے کہ ہم یہ اس کے اوپر سو موٹو کے لیے جائیں گے جو سپریم کورٹ نے آج کہا ہے. اور سپریم کورٹ نے احکامات جو ہیں ان کو واضح دینے چاہیے تھے کہ عمران خان کی اپلیکیشن پڑی ہوئی ہے اس کے اوپر پرچہ درج کریں. اب وہ وہاں پہ پولیس جو ہے وہ کہتے ہیں جی ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اس طرح نہ کریں وہ نہ کریں. اب پاکستان میں ایک خوف ہے، ایک دہشت کی فضا ہے. اعظم سوادی کے ساتھ جو ہوا ہے، شہباز کے ساتھ جو ہوا ہے، لوگ ڈرتے ہیں. ظاہر ہے کوئی لوگ جو ہیں کیا کریں، ارشد شریف کے ساتھ جو ہوا شہید ہی ہو گئے. تو اب یہ ایک خوف ہے بہت زیادہ. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں سوسائٹیز اس طرح سے نہیں رہ سکتی، اس خوف کے سائے تلے سوسائٹیز نہیں رہ سکتی، اور ہمیں اس کو بہرحال ختم کر کے آگے بڑھنا ہے.